السلام علیکم دوستو، پکس ٹیوب چینل میں خوش آمدید۔ دوستو، کیا آپ یورپ کے ایسے ملک میں کام کرنا چاہیں گے جو دنیا کے خوشحال ترین ملکوں کی فہرست میں اول نمبر پر ہو، جو دنیا کا سرسبز ملک ہو، جہاں کا موسم بھی 24 گھنٹے سہانا رہتا ہو، جہاں کام کا ماحول بھی زبردست ہو اور آپ وہاں بآسانی 2 لاکھ پاکستانی روپے سے زائد ماہانہ کما سکتے ہوں، اور وہ بھی بالکل قانونی طور پر رہتے ہوئے۔ دوستو، ایسے ملک میں کام کرنے کا خواب ہر شخص کرتا ہے، اور آپ کے خواب میں حقیقت کا رنگ بھرنے جو ملک جا رہا ہے وہ ہے فن لینڈ۔ آگے بڑھنے سے پہلے دوستوں سے درخواست ہے کہ وہ ویڈیو آخر تک دیکھیں، پکس ٹیوب یعنی اس چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں اور بیل کے آئیکن کو دبائیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کا پتہ چلتا رہے اور بین الملک جابس کی اویلیبلٹی سے آپ اپ ڈیٹ ہوتے رہیں۔ فن لینڈ میں ورک ویزوں سے متعلق تفصیلات شیئر کرنے سے پہلے میں آپ کو فن لینڈ کے متعلق بتانا چاہتا ہوں۔ تو دوستو، فن لینڈ شمالی یورپ کا خوبصورت اور ترقی یافتہ ملک ہے۔ اس کا دارالحکومت ہیلسنکی ہے۔ سیاحت یعنی ٹورزم کے حوالے سے بہترین شہر مانا جاتا ہے۔ اس ملک کا موسم سال کے 12 مہینے نسبتاً سرد رہتا ہے۔ یہاں کی کرنسی یورو ہے اور آبادی صرف 5.5 ملین یعنی 55 لاکھ ہے۔ فن لینڈ کے پڑوسی ممالک میں سویڈن، ناروے اور رشیا ہیں، جو یورپ کے خوشحال ترین ملکوں میں شامل ہیں۔ فن لینڈ میں آپ سیزنل ورک ویزا کے ذریعے بآسانی جا سکتے ہیں۔ یہ سیزنل ورک ویزا 3 سے 9 ماہ کی مدت کے لیے جاری کیا جاتا ہے اور زراعت اور سیاحت سے متعلق شعبوں کے لیے جاری ہوتا ہے۔ سیزنل ورک ویزا کے لیے آپ بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ کسی خاص تعلیمی سرٹیفکیٹ یا ڈگری یا ایکسپیرئنس کی کوئی ضرورت نہیں اور نہ ہی کوئی شرط ہے۔ یہاں پر مقامی زبان کا جاننا بھی ضروری نہیں ہے، اس لیے یہ غیر ہنر مند افراد کے لیے پیسہ کمانے کا اچھا ذریعہ ثابت ہو سکتا ہے۔ آپ کے پاس کمپنی کا جاب آفر یا کانٹریکٹ ہو اور رہائش کے لیے جگہ ہو، جو عموماً امپلائر آفر کرتے ہیں، لیکن آپ اپنی فیملی کو اس مدت کے دوران وہاں نہیں بلا سکتے۔ اب ان ڈاکیومنٹس پر نظر ڈالتے ہیں جو آپ کو ویزا اپلیکیشن کے ساتھ چاہیے۔ آپ کو چاہیے ایک ویلڈ پاسپورٹ، پاسپورٹ سائز تصویریں، پاسپورٹ کا ڈیٹا پیجز کی کلر کاپی، اوریجنل جاب کانٹریکٹ جو آپ کو کمپنی دے گی، TY6+ سپلیمنٹری فارم، یہ فارم آپ کو امپلائر سائن کر کے دے گا، سب سے اہم 1 عدد ریکروٹمنٹ رپورٹ جو فنش مارکیٹ لیبر یا EU لیبر مارکیٹ نے جاری کی ہو، ورک ایکسپیرینس سرٹیفکیٹ اگر کوئی ہے تو، اور کوالیفیکیشن سرٹیفکیٹ۔ یہ جاننے سے پہلے کہ فن لینڈ کے ورک ویزا کے لیے اپلائی کیسے کریں، میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ آپ وہاں کتنا کما سکتے ہیں۔ تو دوستو، آپ وہاں 8.70 یورو سے 11.31 یورو پر آور کما سکتے ہیں، اور یہ آپ کے کام کی نوعیت پر منحصر ہے۔ اندازاً آپ 2 سے 2.5 لاکھ روپے سے زائد تک کما سکتے ہیں، اور یہ میں بتا رہا ہوں ان لوگوں کے لیے جو نہ ہی زیادہ کوالیفائڈ ہیں اور نہ ہی ان کے پاس کوئی اسکل یا ہنر ہے۔ جی، تو آپ اس ویزے کے لیے کیسے اپلائی کر سکتے ہیں، میں آپ کو بتاتا ہوں۔ 2 طریقوں کے ذریعے آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ پہلا طریقہ، آپ www.migri.fi پر جا کر ریزیڈنس پرمٹ اپلیکیشن فار سیزنل ورکر فارم ڈاؤن لوڈ کریں، فارم بھریں، اپنے ملک میں موجود فن لینڈ کی امبیسی یا کونسلیٹ میں جائیں اور ویزا فیس کے ساتھ فارم جمع کروائیں۔ ویب سائٹ کا لنک ڈسکرپشن میں دیا گیا ہے۔ دوسرا طریقہ نسبتاً آسان ہے، آپ گھر بیٹھے آن لائن فارم بھریں۔ آپ enterfinland.fi کی ویب سائٹ پر جائیں، فارم فل کریں، متعلقہ دستاویزات کے ساتھ لگائیں جو اسکین کر کے لگانی ہوں گی۔ آپ ویزا فیس بھی آن لائن بھر سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ اوریجنل ڈاکومنٹ کے ساتھ فن لینڈ کی امبیسی یا کونسلیٹ جائیں، اپنی شناخت کروائیں۔ جب یہ سب ہو جائے تو فن لینڈ کے ویزے کا انتظار کریں۔ ویب سائٹ کا لنک ڈسکرپشن میں دیا گیا ہے۔ فن لینڈ میں سیزنل ورکر جاب کا حصول بھی نہایت آسان ہے۔ نیچے ڈسکرپشن میں جاب پورٹل یا ویب سائٹ لنک دیے جا رہے ہیں، جہاں جا کر آپ جاب تلاش کر سکتے ہیں، یا پھر تھرڈ پارٹی جاب سرچنگ پورٹل کے ذریعے بھی جاب مل سکتی ہے۔ تو دوستو،
आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। इंशाल्लाह मेरा चैनल देखते रहें। अगली वीडियो में यूरोप के दूसरे ममालिक में कानूनी तरीके से जॉब के असूल के मुतालिक बताया जाएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अपना और अपने चाहने वालों का ख्याल रखें।